میں ڈاکٹر وجاہت فاروقی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ جناب پاپولر ویلٹی صاحب کو اور جناب واصف فاروقی صاحب کو گلدستے سے نوازیں. ہمارے مہمان خصوصی جناب پاپولر ویلٹی صاحب کو ڈاکٹر وجاہت صاحب شال اور گلدستے سے نوازیں گے. میں جناب شاہد ہاشمی صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ جناب بنی شکلا صاحب اور سنجے مشرا شوق صاحب کو گلدستے سے نوازیں. شاہد منی شکلا صاحب ابھی رک جائیے. سنجے مشرا شوق, سنجے مشرا شوق صاحب توصیف عالم خان صاحب سے گزارش کروں گا کہ جناب رام پرساد بیخو صاحب کو گلدستے سے نوازیں اور جناب طارق قمر صاحب کو بھی آپ ہی نوازیں. میں جناب شیخ طاری صاحب سے گزارش کروں گا کہ خالص فتح پوری صاحب کو اور جناب مہتاب حیدر صفی پوری صاحب کو گلدستے سے نوازیں. میں محترمہ شہلا حق صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ محمد علی ساحل صاحب اور جناب ڈاکٹر اعجاز آیاز صاحب کو گلدستے سے نوازیں. اور روبینا مرزا یہ آپ دیں گے اشر علی کا روبینا مرزا ٹھیک ہے صاحب کا ہو گیا مون بھائی کا دیکھا شازیہ صاحب آپ دیں گی اشر علی. اچھا محترمہ شازیہ فاروقی صاحبہ سے میں گزارش کروں گا کہ جناب اشر علی صاحب اور محترمہ روبینا مرتجا صاحب کو گلدستے سے نوازیں. اچھا آپ کون بچا عائشہ یو دیکھا میں عائشہ رحمان سے دلوا دوں. میں عائشہ رحمان سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ محترمہ عائشہ ایوب اور جناب سلمان ظفر صاحب کو گلدستے سے نوازیں. جائیے صاحب تشریف لائیے. جناب اظہر رحمان صاحب سے گزارش ہے کہ آپ تشریف لائیں. میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ شاہد کمال صاحب کو گلدستے سے نوازیں. شاہد کمال صاحب جی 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 ایک منٹ. اچھا سنیے جناب شیخ طارق صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ آپ جناب انیس انصاری صاحب کو گلدستے سے نوازیں. میں جناب شاہد ہاشمی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے پیٹرن جناب عتیق الرحمان صاحب عرف مون بھائی کو گلدستے سے نوازیں. محترمہ شہلا حق صاحب سے گزارش ہے کہ جناب پرویز ملک زادہ صاحب کو گلدستے سے نوازیں. اور جناب لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ میں شازیہ فاروقی صاحب سے گزارش کروں گا کہ ہمارے چیئرمین جناب وجاہت فاروقی صاحب کو گلدستے سے نوازیں. دیکھیے وجاہت بھائی آپ کا ہونا بہت ضروری ہے کیونکہ اتنی خوبصورت محفل صرف آپ کی بدولت ہی سج پائی ہے. اور جناب ہمارے بیچ جناب رضوان احمد صاحب ایکس ڈی جی پی یو پی موجود ہیں اور یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے. میں شاہد ہاشمی صاحب سے گزارش کروں گا کہ رضوان اختر صاحب کو آپ گلدستے سے نوازیں. اچھا اس کے بعد ہاں
हमारे बीच हमारे एलजीसी की बहुत ही एमिनेंट मेंबर जनाब आफ्ताब अहमद खान साहब एडिशनल डायरेक्टर सीआरपीएफ मौजूद हैं। मैं तौसीफ आलम खान से गुजारिश करता हूं कि आपको गुलदस्ते से नवाजें। नहीं नॉट ये तौसीफ भाई बोलेगा। अच्छा